ایک بندہ کہتا ہے میرے یہاں عالم الغیب کا معنی یہ ہے، میں عالم الغیب اسے کہتا ہوں جس کو علم غیب ملے بالعرض، اسے نہیں کہتا جسے ملے بالذات۔ تو چونکہ اللہ کا بالذات علم غیب ہے اور بندے کا بالعرض ہے، اس لیے اللہ کو عالم الغیب کہنا جائز ہی نہیں ہے۔ اگر تاویل کے ساتھ حضور کو عالم الغیب کہنا جائز ہے، تو پھر تاویل کے ساتھ اللہ کو عالم الغیب کہنا ناجائز بھی تو ہو سکتا ہے نا۔ اس لیے تاویلوں کے دروازے بند کرو، بس سیدھی سی بات کہہ دو، عالم الغیب اللہ کے لفظ استعمال کر سکتے ہیں، اللہ کے نبی کے لیے استعمال نہیں کر سکتے۔